حضور رہے محمد آل محمد بسم اللہ جی مولانا صاحب کا ٹائم ہے ماشاء اللہ میں اپنا حصہ پڑھ گیا چند اشعار دو اشعار صرف مولانا عباس کی بسم اللہ خادم بنی جس کی اسی آواز کر سے نعرہ حیدری ایسا ہی ہے بے شک خادم بنی جس کی اسی آواز کرتے ہیں باسی کہتے ہیں سارے ٹو میں قدم جس کے ستارے چھوڑے ایسا ہی ہے بے شک ستارے چھوڑے بات کہتے ہیں ادائیں اتراتی ہیں ادائیں اتراتی ہیں جس پر اسے باسی کہتے ہیں مناظر چرچا کرے جس کا واہ جی واہ